جمهور سيد العلماء وارث حق تختہ معالیہ حضور سرکار وقار ملت مجدد برکاتیت آبرو خاندان برکات ان کے شہزادے اور ہمارے اور آپ کے آقائے رحمت حضرت بابرکت سید شاہ امتیاز حیدر صاحب کی پوری آن بان اور شان کے ساتھ تشریف لائے اپنے شہزادے کا استقبال نعرہ تکبیر اور رسالت سے فرمائے نعرہ تکبیر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زندگی ہے درود پر
کل ان کا نام پڑھنا عرض کرنا انہی سے کرنا جو عرض کرنا انہی سے کرنا سکھایا رب نے ہمیں یہی ہے سنجال جس کا ہے دو جہاں میں وہ میرے آقا کی روشنی ہے کہاں ہے دنیا میں شہر ایسا کہاں ہے دنیا میں شہر ایسا مدینے جیسا مدینے جیسا ہے فخر جنت زمین مہکتی گلیاں یہ کہہ رہی ہیں سواری ان کی ابھی گئی ہے جس کا ہے دو جہاں میں وہ میرے آقا کی روشنی ہے محمد وہی ہے احمد وہ ہے حامد حمید وہ ہے سعید وہ ہے حمید وہ ہے سعید وہ ہے انہی سے نظمی کی لو لگی ہے اجالا جس کا زندہ باد زندہ باد اسلام آباد